نعرائي تكبير نعرائي رسالت نعرائي حیدری بسم الله جی زمانہ بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم کل ولیک الحجت ابن الحسن علیہ السلام صلواتک علیہ وآلہ فی حاضر سات و فی کل سات من سات لیل و نہار ولیم و حافظم و قائدم و ناصرم و دلیلم و اینن حتی تسکنہو ارزکتم و تمتیہو فی ہا طبیلہ یا رب محمد و آل محمد صلی علی محمد و آل محمد و اجل فرج آل محمد درود سارے حضرات پڑھو چشن دا آغاز ہے ماشاءاللہ کافی حضرات تشریف فرماؤ صلوات دا پڑھنا عظیم عبادت ہے سارے صلوات پڑھو اللہم اپنے اپنے بیماران دی صحت یابی واسطے صلوات اللہم باہر میں آقا دی آمد و ظہور واسطے درود ہو اللہم نعرہ تکبیر علی بادشاہ دی خالق دا نام بہت بلند ہے سارے بولو نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ حیدری مل کے بولو کل ایمان حیدری حسینیت حسینیت یزیدیت یزیدیت بآواز بلند صلوات دعا ہے محمد و آل محمد خالق اس مومنین دا ٹر آیا بانیاں نے جشن دا اہتمام میں حقیر دی نوکری میرے تو پہلے میرے تو بعد پڑھنا دی نوکری مالک اپنی بارگاہ وچ قبول منظور فرما مالک بانیاں نو دن دگنی رات چگنی ترقی عطا فرما عزت بخت رزق کی چیز اضافہ فرما خصوصاً میرے ذمے دعائیں لگیں زوار چودھری اماری یاسر چودھری غلام عمران گجر صاحب چودھری وسیم عباس زوار عدنان نذیر صاحب چودھری ظہیر عباس زید قدیر بٹی عمران اسلم چودھری اسجد علی کسانا حمزہ عارف انہا تاون کیتے جشن دے حوالے نال یہ ذکر دا صدقہ آج دی رات دا صدقہ مالک انہاں دیاں نیک دعاواں اپنی بارگاہ وچ قبول و منظور کر آمین سارے آکھیا کرو دعا جلدی مستجاب ہوندی تے آج تے پھر رات بھی منگن دی باب الحوائی دی آمد ہے تے کوشش کرو جو اپنی دعاواں ذہن چ رکھو یہ ذکر دا صدقہ مالک انہاں دن دگنی رات چگنی ترقی عطا فرمائے عزت بخت رزق کی چیز اضافہ فرمائے اس تو زیادہ بادشاہاں دا ذکر سونا کران دی توفیق عطا فرمائے انہاں دیاں جتنیاں سارے تقریباً پردیس وچ نے انہاں دیاں جتنیاں پریشانیاں امام حسین بادشاہ دے سونے پتر دی آمد دا صدقہ مالک پریشانیاں دور فرمائے مالک بھائی عدنان نذیر نو بھائی اسجد نو اور جتنے بھی بیرون ملک نے پیپراں دا مسئلہ جاں ہور کوئی مسئلہ مالک انہاں دیاں پریشانیاں مصیبتاں دور کرے مالک دن دگنی رات چگنی ترقی عطا فرمائے عزت بخت رزق کی چیز اضافہ فرمائے اتنا بادشاہ رزق دین جو بادشاہاں دے ذکر وچ دل کھول کے خرچ کرن اس تو زیادہ بادشاہاں دا ذکر سونے طریقے نال کرا سکن مالک ساڈیاں دعاواں اپنی بارگاہ وچ قبول و منظور فرما مالک ذکر دا ثواب جنہاں تاون کیتے حاضرین دے ساڈے جتنے بھی مرحومین مالک انہاں دے روحانی سال فرما انہاں دی قبر دی منزل آسان فرما ہر دعا زبان تے نہیں آ سکدی ہر مومن دی نیک حاجت اپنی بارگاہ وچ قبول و منظور فرما مالک ساڈے بار میں ہادی دا جلد جلد ظہور فرما اللہم صلی علی محمد و آل محمد درود سارے حضرات پڑھو بھائیاں دی مہربانی جڑا انہاں ٹائم نال پڑھا دیتے سفر اگے دو ڈیوٹیاں نے تے انہاں نوں آکھیا بھائی مہربانی کرو ذاکر پیچھے بڑے پڑھن والے تے
مہربانی انہوں کی بےعد نال نال واد آئی بھی سارے ساتھ میں کھڑا ہو جاس. اجازت نوکری شروع کریے جی. جو آ گیا ہے بقا کی نوید لگتا ہے. باب الحوائج کا جشن ہے تو میں اگے آخیا دعاواں ذہن چ رکھنی ہیں. جو آ گیا ہے بقا کی نوید لگتا ہے, تمام حسن اسی کی خرید لگتا ہے. جاگنا جاگنا بھائی, جشن ہے تو پتہ لگے جشن چاہیے. جو آ گیا ہے بقا کی نوید لگتا ہے, تمام حسن اسی کی خرید لگتا ہے. جس سے خوشی نہیں, یاور بازی میں پیدا, جس سے خوشی نہیں پاک اصغر کی آمد کی قسم خدا کی وہ بندہ یزید لگتا ہے. سارے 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 بھائی, اصغر نے جگ میں آتے ہی اعلان کر دیا. دو سطرہ بھائی آکھن لگا الوی صاحب, بھائی اقبال جی دو سطرہ آکھن لگا, ویکھنے کیڑا بندہ میرے نال سفر کر رہے. اصغر نے جگ میں آتے ہی اعلان کر دیا. اگلی سطر پتہ لگنا کیڑا بندہ میرے نال سفر کر رہے. اصغر نے جگ میں آتے ہی اعلان کر دیا, 6 ماہ رہ گئے ہیں شکست یزید میں. ہائے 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 ہائے, بولو بسم اللہ کرائیں, ہاتھ سلامت رہے, بسم اللہ کر. تھوڑی محبت میں کے دل آ جائے, دو سطرہ ہو رکھا جی. اصغر کے جس نے پاؤں نہ رکھے زمین پر. پہلی سطر میں آخی ہے, تصا اپنی مرضی نال سنی. نیاز حسین اگلیاں سطر دے پوری توجہ. جشن دا آغاز ہے, مومنین آندے رہ سن, جشن سونے انداز نال تسا سننے. پتہ لگے بعد مہماناں آون والے بھائی موجیاں لے لے جشن سونا سن دین. جو پتہ لگے جو جشن چ بیٹھے ہو. اصغر کے جس نے پاؤں نہ رکھے زمین پر. اگلی سطر الوی صاحب بھائی جان, اگلی سطر ویکھنی. اصغر کے جس نے پاؤں نہ رکھے زمین پر, اسلام کو زمین پہ چلنا سکھا دیا. بسم اللہ کر, بسم اللہ. اور یاد رکھو, 6 ماہ کے علی نے تلوار کے بغیر, 6 ماہ کے علی نے, حیدری صاحب زوار جی, 6 ماہ کے علی نے, بھائی تیر شباز جی, 6 ماہ کے علی نے تلوار کے بغیر کر وہ بلا کی جنگ کا نقشہ بدل دیا. جنہوں نہیں سمجھ آئی میں پھر آدھا, 6 ماہ کے علی نے تلوار کے بغیر کر وہ بلا کی جنگ کا نقشہ بدل دیا. قاتل کو اپنے تیر پہ تھا فتح کا گماں, اصغر نے مسکرا کے نتیجہ بدل دیا. اے ہاتھ سلامت بھائی, اے ہاتھ سلامت بھائی, اے ہاتھ, بسم اللہ کے. بسم اللہ کراں تیری زندگی ہوئے, بسم اللہ کراں جی. لو جی قصیدہ بادشاہ علی اصغر دی آمد دا, ایڈا سونا میرے بھائی ہیں تمام کیتے, لائٹنگ ہوئی ہے مومنین دے بان دا سونا ہے تمام, ممبر پاک سونا سجائے, بڑا سونا انتظام کیتے. سنا جی قصیدہ جی, درود سارے پڑھ میں جناب نو سناواں جی. نور ہی نور پھیلا ہے دارن میں, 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 نور ہی یا علی. میں کہ نور ہی نور پھیلا ہے, وہ انہوں بشر رکھنے لیا میں پیدا, نور ہی نور ہی نور پھیلا ہے دارن میں, نور ہی نور پھیلا ہے دارن میں, نور ہی نور پھیلا ہے دارن میں, نور ہی مولا علی اصغر دہور ہو جائے. شریف
حاصل ضیا ہو گئی آباد رہو سلامت رہو نور ہی نور پھیلا اگے بابے بھی آدھے آن بس سردی نہیں پوندی پی اس واری راضی ہو نا اس واری ٹھنڈ پئی ہے ہاں نور ہی نور پھیلا ہے دارن میں نور ہی نور پھیلا جاگی جاگی دارن میں نور ہی نور پھیلا ہے دارن میں اور شریعت کو حاصل ضیا ہو گئی آئے اصغر تو شبیر کہنے لگے اصغر تو شبیر آئے اصغر تو شبیر ستر بکھنی آئے اصغر تو شبیر کہنے لگے آج پوری میری کربلا ہو گئی یا علیہ بسم اللہ بسم اللہ آئے اصغر تو شبیر کہنے لگے آئے اصغر تو شبیر کہنے لگے آئے اصغر تو شبیر کہنے لگے آج پوری میری کربلا ہو گئی یا علی یا علی آب حاضر و سلامت رو باب الحوائد آمد ہے شہزاد علی اصغر دی آمد ہے جڑے بندے نماز پڑھ دیو ماشاءاللہ سارے نمازی ہو صحیح دگاہ رکھ دیو خاک شفا دیو نہ بندے نال گالے شیر پیش کرے تے گل کڑی یاد ہر نظام مودت میں رائج ہے یہ سلامت بسم اللہ سید تواڈی زندگی یاور با زندگی ہوگی بارے توں جی میں پیادا باب الحوائد دا شعر پیش کرنا چاہندا ہر نظام موعدت میں رائج ہے ہر نظام موعدت میں رائج ہے کم سینی میں ہی باب الحوائد ہے یہ کم سینی میں ہی باب الحوائد ہے یہ کم سینی ہاں باب الحوائد ہے یہ ہر حلالی کے ماتھے کا جھومر بنی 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 مطمئن آج خاک شفا ہو گئی بسم اللہ سید آباد رہو سلامت رہو مطمئن آج خاکے شفا ہو گئی شہزادے دی فضیلت دشیر چاچا صادق جی ایڈا پڑھا بے ساختہ منہ چلی علی ہو گئی فضائل پڑھا لگا امام حسین پتر نو چاہ کے میدان ہی چاہے علی اصغر پانی منگیا کمی نے شش جمائی منظر کیڑائی نیاز حسین دوسری سطح تے پوری توجہ کام ایسا کیا آج تقدیر نے قاتل کو ہی کر دیا تیر نے بولا جنلا زبان عطا کی تھی انجنی ہر بندہ بولے حیدر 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 ہاتھ بلند کرو حیدری کام ایسا کیا آج تقدیر نے قاتل کو ہی کر دیا تیر نے آباد رو رکیا رکیا میں اس واسطے ہمیں ٹافیاں کھول لو تسی ٹافیاں کھول لو میں شیر پڑھنے ٹافیاں دی نظر شیر نہ ہو جائے
ਕਾਫੀ ਜਲਦੀ ਜਲਦੀ ਮੇਰਾ ਪੁੱਤਰ ਸਾਰਿਆਂ ਦੇ ਲਈਆਂ ਨਹੀਂ ਹੁਣ ਸ਼ੇਰ ਮੈਨੂੰ ਪੜ੍ਹ ਲੈਣ ਦੀ ਟਾਫੀਆਂ ਮੂੰਹ 'ਚ ਪਾ ਲਏ ਤਾਂ ਬੰਦੇ ਦਾਦ ਕੇ ਦੇਣੀ ਹੁੰਦੀ ਨਾਰਾਏ ਹੈਦਰੀ ਕਈ ਬੰਦੇ ਪੈ ਸ਼ੇਰ ਮੈਂ ਪੜ੍ਹਨੇ ਕਾਤਲ ਕਤਲ ਕਾਤਲ ਕੋ ਹੀ ਕਰ ਦਿਆ ਤੀਰ ਨੇ ਜਿਹੜਾ ਕਾਤਲ ਹੁੰਦਾ ਉਸ ਨੂੰ ਸਜ਼ਾ ਮਿਲਦੀ ਸਜ਼ਾ ਕਿਹੜੀ ਮਿਲੀ ਹੈ ਲਫ਼ਜ਼ ਵੇਖਣਾ ਸਜ਼ਾ ਕਿਹੜੀ ਮਿਲੀ ਹੈ ਕੰਮ ਐਸਾ ਕੀਆ ਅੱਜ ਤਕਦੀਰ ਨੇ ਕੰਮ ਐਸਾ ਕੀਆ ਅੱਜ ਤਕਦੀਰ ਨੇ ਕਤਲ ਕਾਤਲ ਕੋ ਹੀ ਕਰ ਦਿਆ ਤੀਰ ਨੇ ਹੋਰ ਹੋਰ ਕਰ ਦਿਆ ਤੀਰ ਨੇ ਸਿਰਫ ਲਾਨਤ ਹੀ ਪਾਏਗਾ ਮੈਂ ਸ਼ਰਦਲਕ ਸਿਰਫ ਲਾਨਤ ਹੀ ਪਾ ਮੈਂ ਸ਼ਰਦਲਕ ਸਿਰਫ ਲਾਨ ਸਜ਼ਾ ਕਿਹੜੀ ਹੋਈ ਸਜ਼ਾ ਹਸ਼ਰ ਤੱਕ ਹੁਰਮਲਾ ਕੋ ਸਜ਼ਾ ਹੋ ਗਈ ਆਬਾਦ ਰਹੋ ਆਬਾਦ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਚੌਦਾਂ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਮਾਲਕ ਕਬੂਲ ਕਰੋ ਜੀ ਕੁਤਬੀ ਲੱਗੀ ਜੀ ਇਮਾਮ ਹੁਸੈਨ ਪੁੱਤਰ ਨੂੰ ਹੱਥਾਂ 'ਤੇ ਚਾਇਆ ਸ਼ਹਿਜ਼ਾਦੇ ਲਸ਼ਕਰ ਦਾ ਜ਼ਹੂਰ ਹੋਇਆ ਸਰਕਾਰ ਦੀ ਆਮਦ ਹੋਈ ਇਮਾਮ ਪੁੱਤਰ ਨੂੰ ਹੱਥਾਂ 'ਤੇ ਚਾਹ ਕੇ ਜਿਹੜੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਸੁਣਾਵਾਂ ਜੀ ਇਹ 14 ਨੂੰ ਮਿਲਾ ਦੇਵੇ ਨਜ਼ਾਰਾ ਮੇਰੇ ਅਸਗਰ ਦਾ ਇਹ 14 ਨੂੰ ਮਿਲਾ ਦੇਵੇ اسی کی چلتی ہے آب و انعام پر کیا تبصرے کرے کوئی اس کے مقام پر مورے اسی کی چلتی ہے آب و انعام پر کیا تبصرے کرے کوئی اس کے مقام پر تو بارگاہ حق سے ذرا مانگ کر تو دیکھ تقسیم رزق ہوتا ہے علی اصغر کے نام پر اے چودہ آباد رہو آباد رہو تواڈی زندگی بھائی تسی جیو بھائی پچھلے سارے سارے ہائے داری ਜਿਵੇਂ ਸੈਯਦ ਇਹ 14 ਨੂੰ ਮਿਲਾ ਦੇਵੇ ਨਜ਼ਾਰਾ ਮੇਰੇ ਅਸਗਰ ਦਾ ਇਹ 14 ਨੂੰ ਮਿਲਾ ਦੇਵੇ ਨਜ਼ਾਰਾ ਮੇਰੇ ਅਸਗਰ ਦਾ ਇਹ 14 ਨੂੰ ਮਿਲਾ ਦੇਵੇ ਨਜ਼ਾਰਾ ਮੇਰੇ ਅਸਗਰ ਦਾ ਇਹ 14 ਨੂੰ ਮਿਲਾ ਦੇਵੇ ਨਜ਼ਾਰਾ ਮੇਰੇ ਅਸਗਰ ਦਾ ਇਹ 14 4-17 ਅੱਖ ਲਗਾ ਸਰ ਜਾ ਬਈ ਨਜ਼ਾਰਾ ਮੇਰੇ ਅਸਗਰ ਦਾ اسلام کے وجود کی ہر سانس جوڑ دی کون علی اصغر اسلام کے وجود کی ہر سانس جوڑ دی پل میں یزیدیت کی ساری آس توڑ دی پل میں یزیدیت کی ساری آس توڑ دی چھوٹے سے پاک ہاتھوں سے کربل میں ظلم کی رباب کی اصغر نے گردن مروڑ دی بولو زندگی ہوئے زندگی ہوئے زندگی ہوئے ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਹੋਵੇ ਤੁਹਾਡੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਬਈ ਜਾਨ ਤੁਸਾਂ ਜੀਓ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਕਰਾ ਇਹ 14 ਨੂੰ ਮਿਲਾ ਦੇਵੇ ਨਜ਼ਾਰਾ ਮੇਰੇ ਅਸਗਰ ਦਾ ਇਹ 14 ਨੂੰ ਮਿਲਾ ਦੇਵੇ ਨਜ਼ਾਰਾ ਮੇਰੇ ਅਸਗਰ ਦਾ ਇਹ 14 ਨੂੰ ਮਿਲਾ ਦੇਵੇ ਨਜ਼ਾਰਾ ਮੇਰੇ ਸਾਧਕ ਜੀ 4-17 ਹੋਰ ਆਦਾ ਹੈਦਰੀ ਸਾਹਿਬ ਸਹੀ ਦਾਦਾ 4-17 ਵੇਖਣੀਆਂ ਅਸਗਰ ਕੀ ਜਬੀ ਪਰ ਵਫਾ ਲਿਖੀ ਹੋਈ ਹੈ ਇਮਾਮ ਹੁਸੈਨ ਪੁੱਤਰ ਨੂੰ ਹੱਥਾਂ 'ਤੇ ਚਾਹੇ ਸਾਰਿਆਂ ਦੇ ਪਾਸੇ ਵੇਖ ਕੇ ਆ ਦੇਣਾ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਾਂ ਅਸਗਰ ਕੀ ਜਬੀ ਪਰ ਵਫਾ ਲਿਖੀ ਹੋਈ ਹੈ ਅਬ ਰੂਹ ਹੈ ਕਿ ਜ਼ਹਰਾ ਕੀ ਦੁਆ ਲਿਖੀ ਹੋਈ ਹੈ ਹੁਸੈਨ ਪਿਆ ਦੇਣਾ ਅਸਗਰ ਕੀ ਜਬੀ ਪਰ ਵਫਾ ਲਿਖੀ ਹੋਈ ਹੈ ਅਬ ਰੂਹ ਹੈ ਕਿ ਜ਼ਹਰਾ ਕੀ ਦੁਆ ਲਿਖੀ ਹੋਈ ਹੈ ਹਾਥੋਂ ਕੀ ਲਕੀਰੋ ਕੋ ਜ਼ਰਾ ਗੌਰ ਸੇ ਦੇਖੋ ਇਸਲਾਮ ਕੇ ਦੁਸ਼ਮਨ ਕੀ ਕਜ਼ਾ ਲਿਖੀ ਹੋਈ ਹੈ ਜ਼ਿੰਦਗੀਆਂ ਤੁਹਾਡੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਤੁਹਾਡੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਤੁਹਾਡੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਸਾਰੇ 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 ਬਈ ਹਾਏ ਦਾਰੀ ਇਹ 14 ਨੂੰ ਮਿਲਾ ਦੇਵੇ ਨਜ਼ਾਰਾ ਮੇਰੇ ਅਸਗਰ ਦਾ ਇਹ 14 ਨੂੰ ਮਿਲਾ ਦੇਵੇ ਨਜ਼ਾਰਾ ਮੇਰੇ ਅਸਗਰ ਦਾ ਇਹ 14 ਨੂੰ ਮਿਲਾ ਦੇਵੇ ਨਜ਼ਾਰਾ
محبت دوے کے چار سطرہ ہو رہا تھا جی میں ماریا او ماریا جی میں ماریا جی میں بڑے بڑوں سے بڑا ہے حسین کا اصغر جاگنا ہے جاگنا ہے بھائی بسم اللہ جی حیدری صاحب میں کہ بڑے بڑوں سے بڑا ہے حسین کا اصغر بڑے بڑوں سے بڑا ہے حسین کا اصغر حسینیت کی بقا ہے حسین کا اصغر غرور کرتی ہے جس ہرملا پہ فوج یزید اسی لانتی پہ ہنسا ہے حسین کا اصغر اللہ مان اللہ مان بسم اللہ ہائے داری سارے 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 بھائی ہائے داری بسم اللہ کرا تواڈی زندگی تساں جیو اے چودہ نو ملا دے وے نظارہ میرے اصغر دا اے چودہ نو ملا دے وے نظارہ میرے اصغر دا اے چودہ نو ملا دے وے نظارہ میرے اصغر دا اے چودہ جڑے بندے اجا تائیں بادشاہ شامل نہیں ہوئے سر چو اصغر دا اے چودہ نو ملا دے وے نظارہ ماہ و عنبر کے ساتھ ہیں ہم آج بھی حسین تیرے لشکر کے ساتھ ہیں غیرت کے ماہ و عنبر کے ساتھ ہیں ہم آج بھی حسین تیرے لشکر کے ساتھ ہیں حرمل تو اپنی ماں کی بھی نگاہوں سے گر گیا دنیا کی ساری مائیں علی اصغر کے ساتھ ہیں تواڈی زندگی بھائی تواڈی زندگی بسم اللہ اے چودہ نو ملا دے وے نظارہ میرے اصغر دا اے چودہ نو ملا دے وے نظارہ میرے اصغر دا اے چودہ نو ملا دے وے نظارہ میرے اصغر دا اے چودہ نو ملا دے وے نظارہ میرے اصغر دا اے چودہ فرد ثانی ویکھنی ہے فرد ثانی نظارہ میرے اصغر دا خدا دے دین نو ملیا سہارا میرے اصغر خدا دے دین نو ملیا سہارا میرے اصغر دا خدا دے دین نو ملیا سہارا میرے اصغر دا خدا دے دین نو ملیا سہارا میرے اصغر دا خدا دے دین نو کون علی اصغر کون علی اصغر اصغر دا خدا دے دین نو ملیا سہارا میرے اصغر دا مبادت دا سمندر ہے ایندا نوکر کلندر بلند کرو ہائے داری مبادت دا سمندر ہے نا نوکر کلندر مبادت دا سمندر ہے نا نوکر کلندر مبادت دا سمندر ہے نا نوکر کلندر ہے نلبیا ہے ولیاں نو کنارہ میرے اصغر دا یا علی یا علی نلبیا ہے نبیاں نو کنارا میرے اصغر دا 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 نلبیا ہے نبیاں نو آوا بسم اللہ میرے اصغر دا نلبیا میرے بہت پیارے بھائی بسم اللہ امام حسین پتر نو چایا پتر نو چاہ کے جڑی مولا گل کیتی ہے سر چا بھائی پتر نو چاہ کے مولا کی آکھے اداما تو نبی لگ دے زبان کھولے علی لگ دے بولو سارے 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 بھائی ہائے داری حسین بادشاہ پتر دے پاسے ویکھ کے گل کیڑی پیا دے اداما تو نبی لگ دے سورج نو اشارہ میرے اصغر
یا علی قصیدہ اور سنائیے شہزادے دا ہی سنائیے جی پسند کنے پانچ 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 بھی بڑا کرنا ہے پانچ بھی پڑھنے ہاں اگے بھی جا کے تواڈے کول ہی پڑھنے اتھے کوٹلی شاہ جانی ہاں اتھے بھی میرا مطلب ہے تسی سنائیے جی اصغر کوئی عیسیٰ نہیں جو گود میں بولے اصغر کوئی عیسیٰ نہیں جو گود میں بولے میدان میں بولے گا آخر یہ علی ہے آئے ہائے ہائے ایک قصیدے دا میں پچھلے سالے پڑھے آئے تھے بھائیاں حکم کیتے سنا دیے جی بسم اللہ اصغر بسم اللہ تک نوری دیوا الا اللہ بسم اللہ تک نوری دیوا الا اللہ بسم اللہ بسم اللہ تک نوری اکھیاں دا تارا اے منو اصغر ڈھیر پیارا اے منو پیارا اے منو اصغر نہیں جی ہر بندہ بولے حیدر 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 دی صدا باہر جائے حیدر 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 ہاتھ بلند کرو حیدری بسم اللہ حیدری نادے تو ود کے پیارا ہے منو اصغر ڈھیر پیارا ہے منو جاگی جاگی اور جتنے عزادار ہو جتنے ماتمی ہو جھولی پھیلانی بھائی جھولی باب الہوائی دا جشن ہے جھولی پھیلانی جڑے بے اولاد ہو دعا ماں ذہن چ رکھنی ہے بھائی باب الہوائی حاجت روا اج سکھ دیا ماوا نو دے پتر ملا جاگنے جاگنے بابل اگلی گل بی بی نے پتر نال کیتی اگلی گل مخدومہ پتر نال کیتی بابا جی مشکل کشا اصغر رب دا ولی لگدا بھاویں جو چھوٹا ہے تو دا علی لگدا ہے شیعت دی بقا اصغر دا جھولا ہے شیعت دی بقا
جاگی جاگی بھائی حشیت دی بکاس گر دا جھولا حشیت دی بکاس گر دا جھولا ہڈیندا ہے جزائس گر دا جھولا وڈیندا ہے جزا دا جھولا وڈیندا ہے جزائس گر دا جھولا عقیدت نال منگ اولاد آ کے عقیدت نال منگ اولاد آ کے کریندا ہے عطا اس گھر دا جھولا تیرا رجب کے روز کا انمول رنگ ہے تیرا رجب کے روز کا انمول رنگ ہے یہ دن رسول پاک کی اپنی امنگ ہے فتوے لگاؤ مجھ پہ اور غالی کہو مجھے کعبہ علی امیر کا پہلا ملنگ ہے ہر ایک سانس کی لے میں ولی ولی ہوگا تیرا رجب دے حوالے نال بھی میرا دل قصیدہ سنائیے ہر ایک سانس کی لے میں ولی ولی ہوگا رجب کی تیرہ گھر گھر گلی گلی ہوگا علی ہے خدا کا اس میں گرامی ہے لوگو خدا خدا کرو پھر بھی علی علی ہو یار اچھا جی انہاں دا دل ہے بھائی ایک قصیدہ مولا علی دی شادی دا پڑھ لی سنا لیے جی مولا دی شادی دا درود سارے پڑھ مجھے ناون سناؤں نہیں بھائی تھکنا نہیں سلوات قصیدے علی پڑھو مناؤ خوشیاں سجاؤ بتیاں علی مولا دی شادی مناؤ خوشیاں سجاؤ بتیاں علی مولا مناؤ خوشیاں سجاؤ بتیاں علی مولا دشا دیے مناؤ خوشیاں سجاؤ بتیاں فرد سانی پڑھنی نہیں تہاڈے دلاں تے نقش کرنی سر جاؤ خوشیاں سجاؤ بتیاں علی مولا دشا دیے مناؤ خوشیاں بندے خوش ہوں عام شادی نہیں مولا علی دی شادی خدا دے گھر دا بن رہا ہے خدا
خوشیاں سجو بتیاں علی مولا دی شادی اے منا خوشیاں بسم اللہ سجو بتیاں اچھا اگے آ جاؤ اگے آ جاؤ شادی اے منا خوشیاں سجو بتیاں علی مولا دی شادی جاگی جاگی بھائی مولا دی شادی پہ پڑھدا مولا دی شادی مولا دی شادی او بھائی میرے ال ویکھی خوشیاں لڑیا ویکھ لا خوشیاں سجاؤ بتیاں بابا جی شادی پہ پڑھدا منظر کیڑا آئی منظر کیڑا آئی علی سے جاگو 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 یا علی یا علی میں کہ علی سیرا سجائی آندا ہے علی سیرا سجائی آندا ہے تے سر تے تاج پائی آندا ہے پوری توجہ علی سیرا سجائی آندا ہے تے سر تے تاج پائی آندا ہے علی سیرا سجائی آندا ہے تے سر تے تاج پائی آندا ہے نبی جان جی ولی جان جی نبی جان جی جج مشکل کشادی جاگنے یا علی یا علی نبی جان جی ولی جانی نبی جانی ولی جانی جج مشکل کشادی جنج گھروں ٹر دیے جڑا جنج گھروں ٹر دیے براتی نال ٹر دین براتی نال ٹر دین براتی نال ٹر دین موجی والے لو جنج ٹریے مولا علی دے منظر کیڑا آئی بھرا خوشیاں منائیاں دے علی دی جنج چڑھائی مولا جن اللہ زبان عطا کیتی ہائے دری جنج ٹریے تے منظر کیڑا آئی بھرا خوشیاں شرکت خدا دیے اے جنج ڈھکسی نبی دے گھر اے جنج ڈھکسی نبی دے گھر تے اُتھ شرکت خدا دیے شیر پڑھنا نہیں میں ویکھنا کیڑی زبان ہے جڑے نہیں بولدی سیدہ کائنات دے مول دا شیر پیش کرنا چاہندا اے جنج ڈھکسی نبی دے گھر یکم ضلع حج گڑی چڑھیا نکاح ہویا ہر شاتے نکاح ہویا ہر شاتے تے اج خانہ آبادی تیرا رجب دا ایک قصیدہ پڑھ لئیے جی پڑھا دے پڑھا تیرا رجب دے حوالے نہ سنائیے جی درود سارے پڑھ میں جناب سنا مجھے ادب کر دی ہوئی ہٹ گئی ہے دیوار کعبہ پھٹ گئی ہے ادب کر دی ہوئی ہٹ گئی ہے دیوار کعبہ پھٹ گئی ہے ادب کر دی ہوئی ہٹ گئی
کر دی ہوئی ہٹ گئی ہے خدا دے گھر نسیری دا خدا تشریف لے آیا ہے خدا دے گھر سلامت رو دیوار دیوار پھٹی بی بی پاک گئے دیوار دے قریب دیوار پھٹ گئی دیوار شک ہو گئی نہ دیوار پھٹی ہے دیوار پھٹی ہے دیوار دوجیاں دیواراں نال گل کیتی جڑیاں باقی ترے دیواراں ہن انہاں نال جڑی دیوار چوتھی دیوار جڑی پھٹی اس گل کیتی یہ گل کیڑی آکھی میں حق دا عنوان ڈٹھے میں کھلدا قرآن ڈٹھے دیوار پہ یاد ہے دیوار پہ یاد ہے میں حق دا عنوان دکھے میں کھلدا قرآن دکھے میں حق دا عنوان دکھے میں کھلدا قرآن دکھے میں نور قدرت ویکھیا ہے میں باب حکمت ویکھیا ہے نور قدرت دیوار کی آنکھیں باب حکمت ویکھیا ہے میں کون دو بار ہٹایا شریف لے آئے زندگی ہو جائے شریف لے آئے میں گل دو بار ہٹائے گئے اشاک شریف لے آئے اب حاضر ہو یا علی یا علی ٹائم میرا مک گئے دو شعر میں پڑھنے یا علی یا علی زندگی باقی ملاقات باقی اے دیوار جڑی پہلی پھٹی ہے اس گل کیتی بابا جی دوسری دیوار بولی اس کے بڑی بڑا مقام ہے تیرا بڑی شان ہے جو مخدومہ تیرے کول رکن تے تون رستہ دیتا ہے مخدومہ نو تیرا بڑا مقام ہے لیکن میرا بڑا مقام ہے اس کے مقام سنا دوسری دیوار پہلی دیوار نو گل کری آکھی عرشیاں نو آندا ڈٹھے آندا اور جاندا ڈٹھے ہائے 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 جاگی جاگی بھائی یا علی یا علی پہلی دیوار دوجی دیوار دوجی دیوار پہلی دیوار نو آدھی تیرا بڑا مقام ہے لیکن میں دنڈو سا میں کے ویکھیے عرشیاں نو آنا دیتے آنا اور جانا دیتے عرشیاں نو آنا دیتے آنا اور ہور جانا دیتے میں ہورا آدھی انٹھیاں ہے تسیرے گاندھی انٹھیاں ہے اولاد شریف لے آیا ہے علی دینا دو دیواراں گل کی تھی آخری شیر بھائی پڑھ دیا تو عرد پڑھنا ہے دو دیواراں گل کی تھی تیسری دیوار بولی نال چوتھی آکھے میری بھی گل رلائیں دو دیواراں رل کے دوسریاں دو دیواراں نال گل کیتی ہے تے گل کیڑی آ دی وچ کعبے دے سائیاں نو ملدا ڈٹھے دو بھائیاں نو بولو یار بولو جنوں جڑے لوگ لفظ سن دے زندگیوں نے زندگی ہوئی دوویں دیواراں دوسریاں دیواراں دے پاسے ویکھ کے گل کیڑی آ دی وچ کعبے دے سائیاں نو ملدا ڈٹھے شریف لے
دربار ما مولا آوے سڑی مو جان مٹا آوے چاچے رہا دا حکم ہے میرے بعد کی میں پڑھنے میرا ویر ہے حسرت کیڑی ہے اللہ دے گھر اس رنگ دے نال سجاوے اللہ دے مست کلندر مست دم مست کلندر بولو بولو سخی لال کلندر